دعائے حاجت اور اس کا طریقہ۔ حضرت عبداللہ بن ابی اوفا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص کو اللہ سے کوئی ضرورت پیش آئے یا کسی آدمی سے کوئی کام پیش آ جائے تو اس کو چاہیے کہ وہ وضو کرے اور اچھی طرح سنت کے مطابق تمام آداب کے ساتھ وضو کرے، پھر دو رکعتیں پڑھے، پھر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرے، اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجے، اور پھر دعا کے یہ کلمات کہے، لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب العرش العظیم والحمد للہ رب العالمین، اسألک موجبات رحمتک و عزامی مغفرتک والغنیمت من کل بر و سلامت من کل اسم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا حاجة هي لك اذا الا قضيتها يا ارحم الراحمين۔